عرفان سلیم صاحب جب کوٹلی آفس میں پہنچے تھے ان کے استقبال کے مناظر پولیس نفری سپرنٹینڈنٹ پولیس عرفان سلیم کا دفتر پہنچنے پر استقبال کر رہے ہیں جناب کی بڑی دھوم دھام رہی ہے میرپور میں کوٹلی کیا عزائم لے کر آئے آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں جہاں سے ہم آئے ہوئے اپنی بات کرنے کا موقع دیا کوٹلی اس سے جو ہے وہ نیا نہیں ہے ویسی سب انسپکٹر میں یہاں پہ رہا ویسی انسپکٹر رہا اور ابھی بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ لوگوں کی خدمت کرنے کا موقع دیا ہے جہاں تک عزم حوصلے کی بات ہے تو عزم حوصلہ وہی ہے جو میرپور والوں کے لیے تھا میرپور ڈسٹرکٹ کے لیے تھا اور انشاءاللہ جو میری ترجیحات ہیں وہ آپ سے تفصیل بعد میں بات ہوگی ابھی فی الحال میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ پولیس کی جو اولین فرائض میں شامل ہے لوگوں کی عزت جان مال کی حفاظت اس کے لیے ہم انشاءاللہ پوری اپنی جو بسات ہے جو اپنے وسائل ہیں اس کے مطابق تھینک یو